السلام علیکم، سعودی عرب میں رمضان 2021 کا آغاز کب ہوگا؟ پہلا روزہ کس تاریخ کو ہوگا؟ عید الفطر 2021 کب اور کس دن ہوگی؟ آج کی ویڈیو میں 100% یقینی تاریخیں بتائیں گے۔ سب سے پہلے آپ سے درخواست ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان پر کلک کر لیں۔ سعودی عرب کی قصیم یونیورسٹی میں جغرافیائی علوم کے پروفیسر عبداللہ المسند نے کہا ہے کہ رمضان کا چاند 12 اپریل 2021 کو پورے ملک میں دیکھا جا سکے گا۔ سعودی عرب میں پہلا روزہ 13 اپریل 2021 بروز منگل ہوگا۔ ماہر جغرافیائی علوم المسند نے توجہ دلائی ہے کہ سعودی شہری اور ریاست میں مقیم غیر ملکی اپنے پروگرامات کو ماہ رمضان اور شوال کو دیکھتے ہوئے تشکیل دیں۔ سعودی میڈیا کے مطابق عبداللہ المسند نے مزید بتایا کہ رواں سال رمضان کے پورے 30 روزے ہوں گے۔ 12 مئی 2021 کو رمضان کا آخری روزہ ہوگا۔ المسند نے کہا ہے کہ 29 رمضان کو شوال کا چاند نظر نہیں آئے گا، لہذا سعودیہ میں عید الفطر 13 مئی 2021 جمعرات کو منائی جائے گی۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ اس بات کو مد نظر رکھیں کہ سعودی عرب میں رمضان کا پہلا روزہ 13 اپریل 2021 اور عید الفطر 13 مئی 2021 کو ہوگی۔